जिस उम्र में नौजवान लड़के चाय के होटलों पर बैठे बेपर की उड़ाते नजर आते हैं, उस उम्र में मोहसिन नकवी ने एक पूरे मीडिया नेटवर्क सिटी न्यूज की बुनियाद रख दी थी। जल्द ही वो पाकिस्तान भर में 6 न्यूज चैनल्स के मालिक बन गए। सिटी 42, सिटी 41, यूके 44, चैनल 24 न्यूज और रूही टीवी। जी हाँ, ये सब ही नाम आपने अपनी टीवी पर सुन रखे थे, लेकिन कभी सोचा भी नहीं था कि ये चैनल्स सैयद मोहसिन रजा नकवी चला रहे हैं। ये वही मोहसिन नकवी हैं जो 27 नवंबर के फातेह ठहरे। ये वही मोहसिन नकवी हैं जिन्हें 2023 में पंजाब का निगरान वजीर आला बनाया जाने लगा तो बहुत लोगों की चीखें निकल पड़ी और उन पर तरह तरह के एतराजात किए जाने लगे। कोई उन्हें एस्टेब्लिशमेंट का लगाया पौधा कहता तो किसी ने कहा कि एक सहाफी को ये सब जेब नहीं देता। धीमा लहजा, मोतबर शख्सियत और दूरअंदेश आदमी मोहसिन नकवी ने वजीर दाखिला का हल्फ उठाया तो पाकिस्तानी सियासत में एक ठहराव देखने को मिला। उन्होंने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को संभाला तो गिरती पड़ती लड़खड़ाती क्रिकेट ने ब्लाइंड वर्ल्ड कप, U19 एशिया कप में जौहर दिखाए और कौमी टीम ने ऑस्ट्रेलिया और जिम्बाब्वे के छक्के छुड़वा दिए। कौन है मोहसिन नकवी? आज तक वो कहाँ थे और उन्हें इतने अहम ओहदों से क्यों नवाजा गया? सदर आसिफ अली जरदारी उन्हें अपना मुंह बोला बेटा क्यों कहते हैं? ये सब और बहुत कुछ आइए जानते हैं आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों, 28 अक्टूबर सन 1978 को मोहसिन नकवी लाहौर में पैदा हुए, लेकिन उनका आबाई शहर झंग है। क्रिसेंट मॉडल हाई स्कूल लाहौर से मैट्रिक और फिर गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से ग्रेजुएशन की। तालीम के शौकीन मोहसिन नकवी आला तालीम के लिए अमेरिका चले गए और ओहायो यूनिवर्सिटी से जर्नलिज्म में मास्टर्स किया और फिर वही इंटर्नशिप की तलाश में निकल खड़े हुए। इसे खुशकिस्मती से ज्यादा मोहसिन नकवी की सलाहियत कहिए कि उन्हें दुनिया के बेहतरीन न्यूज चैनल CNN में इंटर्नशिप मिल गई और वो अपनी सलाहियतों के जौहर दिखाने लगे। इंतजामिया ने जब देखा कि लड़का बड़ा टैलेंटेड है तो उन्हें पाकिस्तान में CNN का प्रोड्यूसर बनाकर भेज दिया गया। कुछ ही अरसे बाद मोहसिन नकवी इस चैनल के रीजनल हेड ऑफ साउथ एशिया बन गए। ये वो वक्त था जब 9/11 के बाद अफगानिस्तान में जंग उरूज पर थी। अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात इस्तवार थे। इसी दौरान मोहसिन नकवी का उठना बैठना मुल्क के बड़ों में होने लगा। वो धड़ल्ले से रिपोर्टिंग कर रहे थे और साथ ही साथ बड़े लोगों के इंटरव्यू ले रहे थे। बेनजीर भुट्टो जिला वतनी के बाद जब पाकिस्तान आई तो पहला इंटरव्यू मोहसिन नकवी ने ही किया था। इसी तरह उन्होंने साबिक सदर परवेज मुशर्रफ का उनकी हुकूमत के दौर में इंटरव्यू किया। मोहसिन नकवी की लिंक्डइन प्रोफाइल के मुताबिक वो 2009 तक CNN से जुड़े रहे और फिर उन्होंने अपनी खुदादाद सलाहियतों को अपने मुल्क में लगाने का फैसला किया। मोहसिन नकवी ने 2009 में सिर्फ 31 साल की उम्र में सिटी न्यूज नेटवर्क की बुनियाद रखी। तब शुरुआत सिर्फ एक चैनल C42 से हुई थी और फिर बढ़ते बढ़ते वो 6 मुख्तलिफ चैनलों के मालिक बन गए। उन्होंने एक न्यूज़पेपर डेली 42 लाहौर भी जारी किया। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में चलने वाले चैनल्स के अलावा एक चैनल UK 44 इंग्लैंड में काम करता है। इब्तदा में ये चैनल्स बनाना और फिर इन्हें कायम रखना एक चैलेंज बन गया, क्योंकि पाकिस्तान में बड़े चैनल्स की इजारादारी थी और सिटी न्यूज नेटवर्क लोकल नेटवर्क था। ये ऐसा सिस्टम था जो इससे पहले पाकिस्तान में एग्जिस्ट ही नहीं करता था। यूं भी पाकिस्तान किसी नई चीज को आसानी से कबूल नहीं करता, लिहाजा मोहसिन नकवी के लिए एंकर्स की तनख्वाहें पूरी करना भी मुश्किल हो गया। लेकिन फिर वो वक्त भी आया जब उन्होंने मुश्किल में साथ देने वालों को खुश कर दिया। उनके मातहत अफराद और साथ काम करने वाले लोग आज भी उनकी तारीफ करते नहीं थकते। मोहसिन नकवी की जिंदगी पर नजर डाली जाए तो जिस उम्र में लड़के सिर्फ गप्पे हाँकते और कहके लगाते नजर आते हैं, वो तब इंटरनेशनल मीडिया पर मौजूद थे और बहुत कम उम्र में ही उन्होंने वो कामयाबियां समेट ली थी जो बहुत लोग जिंदगी भर में नहीं समेट सकते।
محسن نقوی جوانوں کے لیے انسپریشن ہے، لیکن اپنا نیٹ ورک بنانے سے پہلے جب محسن نقوی CNN سے منسلک تھے اس وقت ان پر ایک ایسا الزام لگایا گیا جو آج تک ان کا پیچھا کر رہا ہے۔ محسن نقوی پر الزام لگا کہ انہوں نے حارث اسٹیل کے مالک شیخ افضل سے 3.5 ملین روپے کی رشوت لی ہے، اور جب نیب نے حارث اسٹیل مل کی تحقیقات شروع کی تو محسن نقوی نے یہ رقم واپس کی، جو ان پر پری بارگنگ کا الزام لگایا جاتا ہے، لیکن ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے یہ رقم ادھار لے رکھی تھی جو کسی بھی وقت لوٹانی لازمی تھی۔ یہ تو محسن نقوی کا ایک ایسا چہرہ ہے جس پر کوئی سوال نہیں اٹھایا جاتا۔ آئیے دیکھتے ہیں تصویر کا دوسرا رخ، محسن نقوی کا سیاسی کیریئر۔ لوگ آج بھی یہ سوال کرتے ہیں کہ 2023 سے پہلے سیاست میں محسن نقوی کہاں تھے؟ ان کی سیاست پر نظر ڈالنے سے پہلے آئیے ذرا ان کے گھر چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ محسن نقوی کے ڈرائنگ روم کے مہمان کون سی شخصیات بنتی ہیں۔ محسن نقوی کے تعلقات ہر سیاسی جماعت سے یوں ہی قائم نہیں ہو گئے، بلکہ ان کی پرسنالٹی ہی ایسی ہے۔ رہی صحیح کسر رشتہ داری نے پوری کر دی۔ محسن نقوی نے پرویز الہی کے بہنوئی اشرف مارتھ کی بیٹی سے شادی کی، یعنی محسن نقوی چودھری مونس الہی کے بہنوئی ٹھہرے۔ محسن نقوی باقاعدہ سیاست میں تو ابھی آئے ہیں، لیکن ان کے سیاست دانوں سے تعلق کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو نے اپنی شہادت کے روز آخری فون کال جس شخص کو کی تھی وہ محسن رضا نقوی تھے۔ چودھری پرویز الہی کے والد چودھری ظہور الہی کو 1977 میں ایک حملے میں شہید کر دیا گیا تھا۔ اس قتل کی ذمہ داری اس وقت کی تنظیم الذوالفقار نے قبول کی تھی۔ یہ وہی الذوالفقار ہے جو مرتضی بھٹو نے اپنے والد ذوالفقار علی بھٹو کے نام پر بنائی تھی۔ شہادت کے بعد بھٹو خاندان اور چودھری خاندان میں اچھی خاصی ٹھنی رہی، لیکن آپ کو یہ سن کر حیرانی ہوگی کہ ان دونوں خاندان میں صلح کروانے کا کام بھی محسن نقوی نے ہی انجام دیا تھا، اور اس صلح کے بعد ہی چودھری پرویز الہی پیپلز پارٹی کی حکومت میں پاکستان کے اکلوتے ڈپٹی وزیر اعظم بنے تھے۔ ان سب باتوں سے آپ محسن نقوی کی فراست اور ذہانت کا بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ وہ ایک ڈپلومیٹک آدمی ہے جنہیں شطرنج کا بادشاہ کہا جا سکتا ہے۔ ان کا نام عوام کے سامنے پہلی مرتبہ تب آیا جب عمران خان کو تحریک عدم اعتماد کے نتیجے میں حکومت سے ہٹایا گیا۔ عمران خان نے ایک طرف امریکہ کو اس کا ذمہ دار ٹھہرایا تو دوسری طرف پاکستانی سیاستدانوں کو خوب رگڑا۔ اس وقت بہت سے میڈیا چینلز عمران خان کے اس بیان کو خوب کوریج دے رہے تھے، جبکہ محسن نقوی کا نیوز نیٹ ورک ان چند گنے چنے چینلز میں سے تھا جو عوام کو حقیقی صورتحال سے باخبر کر رہے تھے۔ اسی موقع پر جنرل قمر جاوید باجوہ نے نواز شریف سے استدعا کی تھی کہ مجھے ایکسٹینشن دے دی جائے تاکہ حالات مزید بہتر ہو سکے، لیکن نواز شریف نے باعزت طریقے سے اس پر عمل نہ کر سکنے کی اطلاع بھجوائی تھی۔ ان دو ٹائکون کے درمیان پاکستان سے لندن پیغام رسائی کرنے والا شخص کوئی اور نہیں بلکہ اپنے وزیر داخلہ محسن رضا نقوی ہی تھے۔ محسن نقوی اس دوران کبھی آصف علی زرداری کے ساتھ تو کبھی نواز شریف کے ساتھ ملاقاتوں میں نظر آتے تھے۔ اس کے بعد تو جیسے عمران خان کو ایک ہی نام رٹ گیا تھا، محسن نقوی، محسن نقوی اور محسن نقوی۔ اپنی ہر تقریر میں عمران خان محسن نقوی کو رجیم انٹرچینج کا ماسٹر مائنڈ کہنے لگے۔ پھر جب 2023 الیکشن سے پہلے پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ کے طور پر محسن نقوی کا نام سامنے آیا تو گویا ہر طرف آگ لگ گئی، لیکن خیر مضبوط قدم اور طاقتور ہاتھ کے مالک محسن نقوی اس وقت نہ صرف نگران وزیر اعلیٰ پنجاب بنے بلکہ اس کے بعد وزیر داخلہ اور کرکٹ بورڈ کے چیئرمین بھی بن گئے۔ اس کے بعد سے ان کی کارکردگی کیسی ہے اور وہ کب اور کیسے فیصلے لے رہے ہیں، یہ سب آپ اور ہم سبھی دیکھتے آ رہے ہیں۔ اس وقت اگر دیکھا جائے تو محسن نقوی فل فارم میں ہیں اور اس میں شک نہیں کہ ان کے فیصلے تحمل مزاجی اور بردباری کا امتزاج ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مستقبل میں محسن نقوی پاکستان کے لیے کس قدر خدمات انجام دے پاتے ہیں۔ آخر میں آپ کو ایک بات اور بتا دیں کہ تاریخ میں ایک عظیم شاعر گزر چکے ہیں
ان کا نام بھی محسن نقوی تھا، وہ شاعر اور یہ صحافی۔ کیا واقعی ایک صحافی کو سیاست میں نہیں آنا چاہیے تھا؟ اس سوال کا جواب ہم آپ پر چھوڑتے ہیں، کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا خیال رکھیے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔